علم کشف، مکاشفہ اور کشف کے ذریعے علم کا حاصل ہونا، اور اللہ کی بارگاہ سے من جانب اللہ براہ راست علم لدنی کا حاصل ہو جانا، یہ کیسے ہوتا ہے؟ اس کی بنیاد وہ صحیح بخاری کی حدیث صحیح کو بناتے ہیں، اور امام رازی لکھتے ہیں، کہتے ہیں جیسے اللہ رب العزت نے یہ فرمایا، جسے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث قدسی کے حوالے سے امت کو روایت کیا، فرمایا ما تقرب عبد الیہ بمثل اداء مفترت علیہ ولا یزال یتقرب الیہ بالنوافل حتی احبہ۔ وہ کہتے ہیں کہ بندے کو اللہ رب العزت کے حضور جتنی قربت فرائض کی ادائیگی سے ملتی ہے، اتنی کسی اور عمل سے نہیں ملتی۔ بندہ جتنا زیادہ ادائیگی یہ فرائض کرتا ہے اپنے، جو اللہ پاک نے اس کے اوپر فرائض اور واجبات رکھے مقرر کیے ہیں، فرائض، وہ فرائض عبادات میں بھی ہو سکتے ہیں، وہ فرائض معاملات میں بھی ہو سکتے ہیں، جن کو اللہ پاک نے انسانوں پر، مسلمانوں پر فرض اور واجب قرار دیا۔ فرمایا جو شخص پورے اہتمام کے ساتھ، بغیر کسی غفلت کے، بغیر کوتاہی کے، اپنے جملہ فرائض اور واجبات کی ادائیگی کرتا ہے، تو فرمایا ان فرائض کی ادائیگی سے اللہ پاک اتنا اپنی بارگاہ کا قرب عطا کرتا ہے کہ اتنا قرب کسی اور عمل سے نصیب نہیں ہوتا۔ تو یہاں ایک چیز تو یہ واضح ہو گئی کہ کشف کا حصول ہو یا دیگر کرامات کا یا دیگر روحانی مراتب کا اور درجات کا، بندہ اللہ کے حضور قربت کا کوئی سفر اور ایک منزل بھی طے نہیں کر سکتا جو فرائض اور واجبات کا تارک ہے۔ یعنی شریعت نے جو فرائض اور واجبات مقرر کیے ہیں، شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی پابندی کے بغیر اور فرائض اور واجبات کو ترک کر کے کوئی شخص نہ مرتبہ ولایت میں داخل ہو سکتا ہے، نہ طریق ولایت کا مسافر ہو سکتا ہے، نہ اللہ رب العزت کی قربت مل سکتی ہے، نہ اللہ کی معرفت مل سکتی ہے، نہ کوئی کشف و کرامت مل سکتا ہے، اور نہ کوئی علم لدنی مل سکتا ہے۔ یعنی قرب کا، قرب الہی کا راستہ ہی جو کھلتا ہے وہ فرائض کی ادائیگی سے کھلتا ہے۔ یہ پہلا باب ہے، وہ تمام فرائض و واجبات جو شریعت مطہرہ نے، دین نے، شریعت نے مقرر کیے، جب آپ ان تمام فرائض و واجبات کو کاملاً ادا کریں گے اور اس میں کوئی غفلت اور کوتاہی نہیں کریں گے، تو ادائیگی فرائض سے قربت الہیہ کا دروازہ کھلتا ہے۔ یہاں سے آغاز ہوتا ہے سفر کا۔ یہ تو حدیث پاک سے پہلی بات ثابت ہوئی۔ دوسری بات ہے تو حدیث پاک کی، مگر امام رازی اس کو کوٹ کر رہے ہیں، تو میں حدیث پاک کی جو ہے اس کی بھی ریفرنس اس کے ساتھ پڑھ دیتا ہوں۔ تو جب فرائض کی ادائیگی انسان کرتا ہے اور اس میں ہر قسم کی کوتاہی اس انسان کی زندگی سے ختم ہو جاتی، کوتاہی کا امکان ختم ہو جاتا، اور وہ اطاعت بجا لانے میں بڑا قائم اور دائم ہو جاتا ہے، صاحب استقامت ہو جاتا ہے، اور اس کی زندگی میں تصور بھی نہیں رہتا کہ وہ فرائض و واجبات کو ترک کرے گا، اتنا پابند شریعت ہو جاتا، تو اس کے بعد آقا علیہ السلام نے اگلی بات بیان کی، اور اللہ کی زبان سے، اللہ تعالیٰ کی زبان سے، چونکہ حدیث قدسی ہے، تو دوسری بات فرمائی، ولا یزال یتقرب الیہ بالنوافل، فرض فرائض اور واجبات ادا کرنے سے میری قربت کا دروازہ کھلتا ہے اور میں اسے اپنے قریب کرنے لگ جاتا ہوں، باقی سارے اعمال پیچھے رہ جاتے ہیں، اور پھر فرمایا وہ میرے قریب ہوتا چلا جاتا ہے، میرے قریب ہوتا چلا جاتا ہے۔ یاد رکھ رہی، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی ایک فکر ہے، بعض لوگ سمجھتے ہیں نماز نہیں پڑھتے، وہ کہتے ہیں ہم ہر وقت اللہ کی حضوری میں رہتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، ایسا کوئی تصور دین اسلام میں نہیں ہے، یہ صرف فراڈ ہے، جھوٹ ہے، مکاری ہے، عیاری ہے، بددیانتی ہے۔ شریعت سے دوری کسی قسم کی ولایت اور قربت الہیہ اور معرفت اور روحانیت کا ایک ذرہ بھی آپ کو نہیں دے سکتی، امپاسبل ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں یہ شریعت والے لوگوں کا کام ہے، ادنا درجہ ہے، ہم معرفت والے ہیں، ہم حقیقت والے ہیں، ایسی بات کرنا بھی کفر ہے، اور جو شخص ایسی بات کہے اس سے بیعت کرنا بھی حرام ہے، اس کو شیخ بنانا بھی حرام ہے، اس کی صحبت میں بیٹھنا بھی حرام ہے، اس سے تعلق رکھنا اہتداء کے لیے، رہنمائی حاصل کرنے کے لیے، یہ بھی حرام ہے،
چونکہ وہ منکر شریعت محمدی ہے، وہ تعلیمات محمدی کا منکر ہے۔ یہ بیسک چیز ذہن میں رکھ لیں۔ ہمارے ہاں ہر طرف غلو ہے، ہر طرف لوگ اپنے مفادات اور اپنے مقاصد کے لیے طرح طرح کی گمراہیاں پیدا کرتے ہیں۔ آقا علیہ السلام سے بڑھ کر سچی بات کرنے والا کائنات میں کوئی نہیں ہو سکتا۔ جو آدمی مختلف بات کرے اس بات سے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے متعین فرما دی ہے، تو اس کا مطلب ہے جب جس نے حضور علیہ السلام کی بات کو ٹھکرا دیا، وہ حضور کی امت میں ولایت کے مرتبے پہ کیسے جا سکتا ہے؟ تو فرمایا کہ فرائض کے ذریعے میرے قریب ہوتا ہے، اور پھر اضافتاً اگر نوافل ادا کریں گے، اضافتاً پھر نفلی عبادت کریں گے، نوافل پڑھیں گے، تسبیحات کریں گے، اذکار کریں گے، اخلاق میں اضافتاً عبادات بھی ہیں، معاملات بھی ہیں، اخلاق بھی ہیں، احوال بھی ہیں، کاوشیں، ریاضات ہیں، مجاہدات ہیں، اضافتاً فرائض واجبات ادا ہونے کے بعد اب جتنا اضافہ کرتے چلے جائیں گے اپنی ریاضت میں، مجاہدہ میں، اپنی کاوشوں میں، تو فرمایا پھر میں اس کو اپنے اور قریب تر کرتا چلا جاتا ہوں، حتیٰ کہ اتنا قریب کر لیتا ہوں، حتیٰ احبہ، کہ حتیٰ کہ میں خود اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں۔ اللہ پاک نے فرمایا۔